بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بیسیکلی میں نے بتایا تھا کہ میں نے یہ جو یوٹیوب چینل بنایا ہے اس کا مقصد کاسمولوجی ایڈوانس فزکس اور انرجی سیکٹر کے اوپر ریسرچ اور اس کی پریزنٹیشن اور پھر ان جدید علوم اور فنون کا ایجاد میری آج کی گفتگو در حقیقت ترکیہ کے صدر ترکیہ حکومت اور ترکیہ کے عوام سے بالخصوص متعلقہ ہے اور بالعموم تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ میری تمام گفتگو انتہائی غور و توجہ و انہماک سے سنی جائے میں انشاءاللہ اگلے کچھ عرصہ میں وان لیک جو کہ ترکی میں ہے پر اپنے تحقیقی مقالہ کو پریزنٹ کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں یہ تحقیقی مقالہ کاسمولوجی ایڈوانس فزکس اور انرجی سیکٹر سے متعلقہ وان لیک کے وسط میں پانی کے اوپر ہوا میں معلق ایک وزنی پتھر کے اوپر 3 دن کم از کم چاشت کے وقت وہاں کے وان لیک ترکیہ کے مقامی وقت سے 9:25 سے 9:35 سے جس کا آغاز ہوگا اور وہ جاری رہے گی چاشت کے ٹائم سے زوال کے وقت تک انشاءاللہ جو میں کرنا کیا چاہ رہا ہوں اور مجھے کیا چیز چاہیے اس سے پہلے میں تھوڑی سی وضاحت یہ دے دوں کہ میری یہ جو وان لیک کے اوپر میں پریزنٹیشن دینے جا رہا ہوں اس کی میں تفصیل پچھلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں اس ریسرچ میں میں نے جیسے آپ سے ذکر کیا کہ میں کائنات کی ابتدا کے حوالے سے کہ کائنات کی فزیکل جو اس کی ابتدا ہوئی اس کے حوالے سے ایکویشن دینے جا رہا ہوں کائنات کی ابتدا کے حوالے سے کل 7 ایکویشنز ہیں ان 7 ایکویشن میں سے ایک ایکویشن جو ہے وہ اس کی فزیکل فارم جو اس کی بنی اس حوالے سے ہے اس ایک ایکویشن کے نیچے پھر 300+ سب ایکویشنز آتی ہیں باقی کی جو 6 ایکویشنز ہیں وہ اس کائنات کے اندر اللہ پاک نے جو مخلوقات تخلیق فرمائی ہیں جس میں کہ مکلف اور غیر مکلف دونوں آتی ہیں ان مخلوقات کے حوالے سے ان کا تعلق ہے تو اس کی ضرورت نہیں ہے یعنی ایک پرفیکٹ آپ کو پرسنٹیج بتا رہا ہوں وہ نالج جو ابھی تک آپ پارٹیکلز کے چیپٹر میں کائنات کی تحقیق کے حوالے سے آبزرو کر چکے ہیں میں اس کی پرسنٹیج بتا رہا ہوں وہ بنتی ہے 23.73.97001% اور یہ کیلکولیشن کی جو پرسنٹیج نکالنے کا طریقہ ہے یہ سریانی زبان میں آسمانی طریقہ اس کو کہہ لیں اس حساب کو جب آپ آؤٹ آف 100 اس دنیا میں جو ابھی آپ گین کر چکے ہیں اس پرسنٹیج کے ساتھ اس کو ملٹیپلائی کیا جائے تو یہ پرسنٹیج بنتی ہے دنیا کی پلانٹ کی پلانٹ ارتھ کی 0.500000 یعنی کہ 50 پھر 2-3% تو یہ ایک بہت معمولی حصہ ہے